یاسر اور اب ہم انڈسٹری کی طرف جا رہے ہیں. یہ ہے تصدیق نواز. السلام علیکم. گڈ مارننگ ٹو آل آف یو. مائی نیم از تصدیق نواز. آئی ایم اے فرسٹ ایئر اسٹوڈنٹ. تجھے اور کلاس میں ہائے اودے گیا. Thank you.
Thanks for watching. A short film created by Ashfaq Ahmad, student of the Department of Pharmacy, Seacoast University.